بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے اور آج ہم انشاءاللہ چھٹا کلمہ اچھے طریقے سے سمجھ کر بما اردو انگلش ٹرانسلیشن کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم چھٹا کلمہ ردی کفر ردی کفر کے معنی کفر کو مٹانا اللہم انی اللہ کے نام کو موٹا پڑھا جائے گا اور میم کے اوپر غنہ کیا جائے گا انی کے نون کے اوپر بھی غنہ کیا جائے گا اور یا کے اوپر مد ہے تو تھوڑا سا کھینچ کر پڑھا جائے گا اللہم انی اعوذ بکا اعوذ بکا من ان اشرک من ان اشرک بک شیئا واو کے اوپر غنہ کیا جائے گا بک شیئا وانا اعلم وانا اعلم به ہا کے نیچے کھڑی زیر ہے تو کھڑی زیر کو تھوڑا سا کھینچ کر پڑھا جائے گا بِهِ وَأَسْتَغْفِرُكَ وَأَسْتَغْفِرُكَ لِمَا لَا الف کے اوپر مد ہے تو الف کو تھوڑا سا کھینچ کر پڑھا جائے گا لِمَا لَا أَعْلَمُ بِهِ ہا کے نیچے کھڑی زیر ہے تو کھڑی زیر کو تھوڑا سا کھینچ کر پڑھا جائے گا أَعْلَمُ بِهِ تبت عنه تبت عنه وتبرأت وتبرأت من الكفر من الكفر والشرك والشرك والكذب والكذب والغيبة والغيبة والبدعة والبدعة والنميمة نون کے اوپر غنہ کیا جائے گا اور میم کو تھوڑا سا کھینچ کر پڑھا جائے گا والنميمة والفواحش واو کو تھوڑا سا کھینچ کر پڑھا جائے گا والفواحش والبهتان والبهتان والمعاصي صوت کو تھوڑا سا کھینچا جائے گا والمعاصي كلها ہا کو بھی تھوڑا سا کھینچا جائے گا كلها وأسلمت وأسلمت وأقول قاف کو تھوڑا سا کھینچا جائے گا اور قاف کو موٹا پڑھا جائے گا وأقول لا إله الف کے اوپر مد ہے تو الف کو تھوڑا سا کھینچ کر پڑھا جائے گا لا إله إلا الله اللہ کے نام کو موٹا پڑھا جائے گا إلا الله محمد میم کے اوپر غنہ کیا جائے گا محمد رسول اللہ یہاں پر بھی اللہ کے نام کو موٹا پڑھا جائے گا رسول اللہ اللهم إني أعوذ بك من
أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اے اللہ، میں تیری پناہ مانگتا ہوں اس بات سے کہ میں کسی شے کو تیرا شریک بناؤں جان بوجھ کر، اور بخشش مانگتا ہوں تجھ سے اس شرک کی جس کو میں نہیں جانتا اور میں نے اس سے توبہ کی اور بیزار ہوا، کفر سے اور شرک سے اور جھوٹ سے اور غیبت سے اور بدعت سے اور چغلی سے اور بے حیائیوں سے اور بہتان سے اور تمام گناہوں سے، اور میں اسلام لایا اور میں کہتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. او اللہ، آئی سیک ریفیوج ان یو فرام دیٹ آئی شوڈ ناٹ جوائن اینی پارٹنر ود یو اینڈ آئی ہیو نالج آف اٹ. آئی سیک یور فارگیونیس فرام دیٹ وچ آئی ڈونٹ نو. I repent from it ignorance and I reject disbelief and joining partners with you and of falsehood and slandering and innovation in religion and tales and evil deeds and the blame and the disobedience all of them I submit to your will and I believe and I declare there is none worthy of worship except Allah and Muhammad peace be upon him is his messenger. تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.